बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे दो साथी कैसर और हबीब तेल वाले टैंकर के नीचे चिपक कर इंडियन आर्मी के उस जंगी हवाई अड्डे को तबाह करने के लिए गए हुए थे, जो कि पहाड़ों में दुनिया की नज़रों से बिल्कुल छुपा कर रखा गया था। हमने दो गाड़ियां ड्राइवर समेत अगवा कर ली थी और अब हवाई अड्डे के रास्ते में आने वाली चेक पोस्टों से पीछे अपने साथियों हबीब और कैसर के इंतज़ार में खड़े थे। मैं इस बात का एतराफ़ करने में किसी किस्म की झिझक महसूस नहीं करूँगा कि ये मेरा पहला मिशन था जिसमें एडवांस पार्टीज़ में मैं शामिल था। मेरी अपनी हालत ऐसी थी कि हवास तक मुअत्तल हो चुके थे और मैं पहले से तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक एक रोबोट की तरह काम कर रहा था। मेरे साथी और लड़कों की भी यही हालत थी। ये पहला मिशन था जिसमें कार्रवाई की जगह और हालात का हमें ज़रा भी इल्म ना था। कार्रवाई के बाद हबीब और कैसर के वहाँ से ज़िंदा निकलने के बहुत कम चांस थे। इस सारी प्लानिंग का जिम्मेदार भी मैं ही था और अपने सीनियर से भी इसकी इजाज़त नहीं ली थी। वो दोनों आग के समुंदर में कूदने गए थे। हबीब और कैसर अगर सही सलामत वापस आ जाते हैं तो इसमें मेरी प्लानिंग का ज़रा भी हिस्सा नहीं होता, बल्कि अल्लाह का ये एक करम होता। मुझे एहसास हो रहा था कि मैंने अपने नंबर बनाने के लिए हबीब और कैसर को मौत के मुंह में धकेल दिया है। मुझे शिद्दत से एहसास हो रहा था कि मैंने जल्दबाजी में गलत और गैर महफूज प्लानिंग की है। इस एहसास की वजह से अगर सुबह का वक़्त लौट आता तो मैं उन दोनों को मिशन पर जाने से रोक देता, मगर अब तीर कमान से निकल चुका था। अब मैं अल्लाह पाक के रहमो करम की आस लगाए बैठा था। मेरे साथियों की हालत भी मुझसे मुख्तलिफ ना थी। एक दूसरे से वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोल रहे थे। हमारे कैदी ड्राइवर सर पर चोट लगने की वजह से तकरीबन 2 घंटे के लिए बेहोश हो चुके थे। मैंने लड़कों को कहा कि उनके सरों पर दोबारा चोट लगाएं ताकि ये जल्दी होश में ना आ सके। मैंने उस वक़्त दिली तौर पर अहद किया कि दोनों के मिशन से सही सलामत वापस आने पर मैं शुक्राने के नफल अदा करूँगा और उन कैदियों को सरों पर चोट पहुँचाकर 4-5 घंटों के लिए बेहोश कर दूंगा। उन्हें कत्ल नहीं करूँगा और इस अरसे में हम गोरखपुर से खासा दूर निकल चुके होंगे। हमने वापसी का रूट बजरिया सड़क हलीलाबाद 60 किलोमीटर और फैज़ाबाद 150 किलोमीटर तक और फिर बजरिया ट्रेन लखनऊ और फिर लखनऊ से दिल्ली जाने का बनाया था। हमें इंतज़ार का एक एक पल गुजारना मुश्किल हो रहा था। हबीब और कैसर को गए हुए 3 घंटे गुजर गए थे कि हमें ज़मीन हिलती हुई महसूस हुई। अभी ज़मीन की थरथराहट ख़त्म नहीं हुई थी कि पहाड़ की दूसरी जानब धुएं के बादल उठते दिखाई दिए। उसके साथ ही कान फाड़ देने वाले धमाके शुरू हो गए। रफ्ता रफ्ता आग के शोले बुलंद होने लगे और साथ ही धमाकों की शिद्दत भी बढ़ती गई। शोले इतने बुलंद थे कि पहाड़ की दूसरी जानब होने के बावजूद हमें दिखाई दे रहे थे। वक्फा वक्फा से धमाकों की बढ़ती हुई शिद्दत से मैंने अंदाज़ा लगाया कि सुरंग के नीचे बारूद खाने को भी आग लग चुकी थी और उसी वजह से ये धमाके बम रॉकेट और दूसरा असलहा के फटने से हो रहे थे। हमें जो शोले दिखाई दे रहे थे वो यकीनन सुरंग के दहाने से निकल रहे थे, क्योंकि सुरंग के मेन मुंह के अलावा अखराज का कोई रास्ता ना था। मिशन पूरा होने की हद तक तो हम कामयाब हो चुके थे, लेकिन हमें इसकी खुशी नहीं हो रही थी। हम सब हबीब और कैसर की बहरियत वापसी की दुआएं मांग रहे थे। सुरंग से धमाके और शोले जारी थे कि हमें एक ट्रक एयरफोर्स वाले रोड से आता दिखाई दिया। हमने गाड़ियां स्टार्ट कर ली और दो लड़के उस सड़क के दोनों तरफ ढलानों में खड़े हो गए। ट्रक तेजी से हमारी तरफ आ रहा था। ट्रक जरा नजदीक पहुंचा तो लड़कों ने ड्राइवर के साथ बैठे को पहचान कर नारा लगाया और सड़क के बीच आकर ट्रक रुकने का इशारा देने लगे। ट्रक रुकते ही हबीब और कैसर ट्रक से बाहर निकल आए। मैंने अपने साथी को कहा कि ट्रक के एक्सीलेटर पर पत्थर रख कर उसको स्टार्ट करे और स्टीयरिंग मोड़कर सड़क की ढलान की तरफ मोड़ दे। अभी तक हमारे हवास काबू में नहीं आए थे और ना ही उन दोनों ने कोई बात बताई। ट्रक लुढ़कता हुआ 50-60 फुट गहरी खाई में जा गिरा और उसे आग लग गई। इतनी देर में लड़के दोनों गाड़ियों से उन जरगमाली ड्राइवर्स को बाहर निकाल चुके थे। एक लड़के ने खंजर निकाला तो मैंने उसे उन्हें कत्ल करने से मना कर दिया। मेरे कहने पर लड़के उन दोनों को बेहोशी की हालत में घसीट कर ढलान की तरफ एक बड़े पत्थर के पीछे ले गए। मैंने खुद जाकर उनके सरों को पिस्टल के दस्ते से कई कई बार ज़रब पहुंचाई। मेरे अंदाजे के मुताबिक अब वो 5 घंटों के लिए होश में नहीं आ सकते थे। कैसर मेरे साथ और हबीब साथी के साथ बैठ गया और हमने गाड़ियों का रुख गोरखपुर की तरफ मोड़ लिया। शहर से पहले ही हम गाड़ियों को हलीलाबाद की सड़क पर भगाते हुए ले गए। सड़क टूट फूट चुकी थी, इसलिए हम तकरीबन 1 घंटा में
خلیل آباد پہنچے۔ وہاں سے ہم نے دونوں گاڑیوں میں پٹرول ڈلوایا، پانی اور آئل چیک کیا اور وہاں سے ہم فیض آباد کی طرف روانہ ہو گئے۔ فیض آباد پہنچنے میں ہمیں 5 گھنٹے لگے۔ سڑک جگہ جگہ سے زگ زیگ میں ٹوٹی ہوئی تھی۔ فیض آباد میں داخل ہونے سے پہلے ہم نے گاڑیاں روک کر اس میں سے اپنا سامان نکال لیا۔ میرے ساتھی نے ٹرک کو لڑکانے سے پہلے اس میں سے ڈیزل کا ایک کین نکال لیا تھا اور اس کا آدھا تیل ٹرک میں چھڑک دیا تھا، جس کی وجہ سے ٹرک کو گرتے ساتھ ہی آگ لگ گئی تھی۔ باقی تیل ہم نے دونوں گاڑیوں پر چھڑکا اور انہیں آگ لگا دی اور ہم تیز تیز قدموں سے فیض آباد میں داخل ہو گئے۔ وہاں سے ہم نے رکشے لیے اور فیض ریلوے اسٹیشن پر پہنچ گئے۔ میں نے اپنے ساتھی کو اسٹیشن کا جائزہ لینے کے لیے بھیجا۔ اس نے بتایا کہ کوئی غیر معمولی سرگرمی دکھائی نہیں دی۔ ہم نے 2-2 کی ٹولیوں میں لکھنؤ کے ٹکٹ لیے۔ 3 گھنٹے انتظار کے بعد لکھنؤ جانے والی ٹرین آئی اور ہم سب ایک ہی ڈبے میں سوار ہو گئے۔ میں نے سب کو اپنے پسٹل اور ریوالور تیار رکھنے کا کہا۔ اتنے بڑے مشن سے کامیابی اور حبیب اور کیسر کے حریت سے واپسی کے بعد ہم کوئی بھی رسک لینے کو تیار نہیں تھے۔ ٹرین کے چلنے کے بعد ہم نے گورکھپور سے بنوائے ہوئے سینڈوچ کھائے۔ فیض آباد سے لکھنؤ تک کا سفر اس پیسنجر ٹرین نے 5 گھنٹوں میں طے کیا۔ جب ہم لکھنؤ پہنچے تو رات خاصی ڈھل چکی تھی۔ اسٹیشن سے معلوم ہوا کہ دہلی کی ٹرین صبح 8 بجے ملے گی۔ ہم نے رات کا بقیہ حصہ ریلوے ویٹنگ روم میں ہی گزارنے کا فیصلہ کیا۔ اسٹیشن سے ہی ہم نے چائے اور کیک کھا کر بھوک مٹائی۔ صبح 8 بجے ہم ٹرین میں بیٹھے اور شام ڈھلے ہم دہلی پہنچ گئے۔ اس سفر کے دوران ہم نے اپنے جانباز حبیب اور کیسر سے مشن کے متعلق کچھ نہ پوچھا۔ دہلی اسٹیشن سے میں سب کو لے کر ساتھیوں کے گھر آ گیا۔ یہ رات ہم نے خاموشی سے بسر کی۔ باوجود بے حد اشتیاق کے میں نے حبیب اور کیسر سے مشن کے متعلق کچھ نہ پوچھا۔ میں جانتا تھا کہ انہیں ٹینشن سے نکلنے کے لیے آرام کی ضرورت ہے۔ دوسرے روز صبح ناشتے کے بعد میں نے انہیں کمرے میں بلایا۔ میرے ساتھی بھی وہاں آ گئے تھے۔ ہم سب نے حبیب اور کیسر کو مشن پورا کر کے حریت سے وہاں سے بچ نکلنے پر مبارکباد دی اور ہم سب نے انہیں گلے لگایا۔ عارف اور نذیر بھی وہاں آ چکے تھے۔ اب میں نے کیسر اور حبیب کو کہا کہ وہ تفصیلاً بتائیں کہ ٹینکر کے نیچے لیٹ کر جانے اور واپسی آنے تک ان پر کیا بیتی تھی۔ کیونکہ یہ خطرناک مشن انہوں نے ہی سر انجام دیا تھا، لہذا میں نے ان کی زبان سے بیان کردہ حالات کو اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں حبیب اور کیسر کے بیان کو لکھوں، اس سے پہلے میں حالات کے تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے میری دہلی میں عدم موجودگی میں پیش آنے والے حالات کو مختصر بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ پاکستان سے ڈاک کا سلسلہ تو میری ریکویسٹ پر معطل ہو چکا تھا، لیکن پاکستان سے ٹرانسمیٹر پر ہمارے 2 ساتھی جو دہلی میں موجود تھے، ان سے ہماری حیثیت کے متعلق 2-3 دن بعد پوچھا جاتا تھا۔ اس مشن کے لیے نہ تو میں نے اپنے سینئرز کو بتایا اور نہ اجازت لی تھی، اور نہ یہ بتایا کہ ہم مشن کے لیے کہاں جا رہے ہیں۔ پاکستان سے میرے ساتھیوں کو سختی سے ہدایت کی گئی تھی کہ وہ صرف پاکستان سے آنے والے پیغام کو ریسیو کریں اور خود کوئی پیغام ٹرانسمٹ نہ کریں۔ یہ بھی ہدایت کی گئی تھی کہ دہلی واپسی پر میں پاکستان سے آنے والے پیغام کو اپنی موجودگی میں ریسیو کروں، کیونکہ بہت ضروری اور اہم ہدایات مجھے دینی ہیں۔ اب چلتے ہیں حبیب اور کیسر کی طرف۔ جب انہوں نے اپنی بیتی سنانی شروع کی تو ہم سب ہمہ گوش تھے۔ حبیب نے بات شروع کی۔ اس نے کہا کہ گیٹ پر ٹینکر رکتے ہی ہم دونوں کنٹینر کے نیچے پہنچ گئے، اور کیسر نے تو جلدی جلدی سوراخ تلاش کر کے اپنی بیلٹس ٹرک کے نیچے فٹ کر لی، مگر مجھے دشواری پیش آ رہی تھی۔ کیسر نے میری ہیلپ کی اور میری بیلٹس بھی فٹ کر دی۔ ہم دونوں کو بیلٹس پر لیٹے چند سیکنڈ ہی گزرے تھے کہ ہمیں گیٹ کے کھلنے کی آواز آئی اور ٹینکر چل پڑا۔ آئل ٹینک کے قریب جا کر ٹینکر رک گیا اور میرے اندازے کے مطابق وہاں ٹینکر کو آئل لوڈ کرنے میں آدھا گھنٹہ لگ گیا ہوگا۔ 2-4 منٹ نوٹ کرنے کے بعد جب ہم نے محسوس کیا کہ ہماری نیچے موجودگی کو کسی نے محسوس نہیں کیا اور ٹینکر میں پیٹرول لوڈ ہونے کی آواز سنائی دی، تو ہم نے بیلٹس پر لیٹے لیٹے اوور آل پہن لیے۔ ہم دونوں نے 2 بم نکال کر بینڈیج ٹیپ کے ساتھ نہایت مضبوطی سے ٹینکر کی پلیٹ کے ساتھ چسپاں کر دیے اور بینڈیج ٹیپ کی مدد سے بموں کو 4 مختلف جگہوں پر لگا دیا تاکہ ٹینکر کے چلنے سے لگنے والے جھٹکوں کی وجہ سے بم نیچے نہ گر جائیں۔ ہمیں صرف اب بموں کی ٹائمنگ سیٹ کرنی تھی جو ہم منزل پر پہنچ کر ہی کر سکتے تھے۔ سیفٹی بیلٹس نے ہمیں جھٹکے لگ کر گرنے سے بچا لیا۔ ہمارے تھیلوں میں اب ایک بم، پسٹل اور گولیاں تھی۔ تھیلے ہم نے سینوں پر باندھ رکھے تھے۔ پیٹرول لوڈ کروا کر ٹینکر اپنی منزل کی طرف روانہ ہوا۔
पहली चेक पोस्ट रवानगी के पौने घंटे बाद आई। वहां से क्लियरेंस के बाद टैंक आगे चल पड़ा। दूसरी चेक पोस्ट तकरीबन 20 मिनट बाद आई। हम इस सारे सफ़र में सड़क और 5-5 फुट की बुलंदी तक ही देख सकते थे। दूसरी चेक पोस्ट से क्लियरेंस के 10 मिनट बाद टैंकर बाईं जानब मुड़ा। हमारी एक तरफ पहाड़ और दूसरी जानब खड्डे थे। सड़क के दोनों जानब खारदार तार की बहुत बारीक और घनी बाड़ लगी हुई थी। टैंकर ने उस सड़क पर अपनी रफ्तार कम कर दी क्योंकि सामने से भी जीपें और ट्रक आ रहे थे। सड़क पहाड़ी के साथ साथ उनकी गोलाई में घूम रही थी। हमें ऐसा महसूस होने लगा कि सड़क अब ढलवान में जा रही है। कुछ ही देर बाद हमारी एक जानब पहाड़ी और दूसरी जानब हमवार ज़मीन आ गई। उस हमवार ज़मीन पर बना रनवे हमें साफ दिखाई दे रहा था, जो पहाड़ी में जाकर गुम हो जाता था। रनवे आने से पहले ही टैंकर एक सुरंग में दाखिल हुआ और तकरीबन 100 मीटर अंदर जाकर रुक गया। हमने बम्मू पर 20 मिनट का टाइम सेट किया। उन बम्मू पर ज़्यादा से ज़्यादा 59 मिनट तक फटने का टाइम सेट किया जा सकता था। इतनी देर में टैंकर से पेट्रोल सुरंग में बने टैंक्स में मुंतकिल किया जाने लगा। सुरंग में बिजली से रोशनी की गई थी, जो बाहर की रोशनी से बहुत कम थी। हम नहायत आहिस्तगी और बगैर आवाज़ पैदा किए टैंकों की दूसरी जानब से टैंकर से बाहर आ गए। हमने देखा कि ये सुरंग आगे जाकर पहाड़ी में खुदे एक बहुत बड़े हाल में ख़त्म हो जाती है। हमारे ओवरऑल पहले होने की वजह से हम पर किसी ने शक नहीं किया और हम उस हाल तक पहुंच गए। वो हाल इतना बड़ा था कि उनमें जहाज़ों के कई हैंगर समा जाएं। उस हाल में 2-3 किस्म के दर्जनों जंगी जहाज़ खड़े थे और उन जहाज़ों की पार्किंग में बहुत ज़्यादा रोशनी ने दिन का समा पैदा कर रखा था। वहाँ पर दर्जनों टेक्नीशियन हमारे जैसे ओवरऑल पहने जहाज़ों की मरम्मत और देखभाल कर रहे थे। मैंने अपने दूसरे बम में 15 मिनट का टाइम सेट किया और जहाज़ों की तरफ चल पड़ा। जब मैं हाल के तकरीबन निसफ तक पहुंचा तो मुझे सुरंग का वो दहाना दिखाई दिया जिसमें मैदानी रनवे दाखिल होता था। सुरंग में तकरीबन आधा किलोमीटर लंबा रनवे बना हुआ था। उसी पॉइंट से हैंगर में खड़े जहाज़ टेक ऑफ के लिए स्टार्ट होते थे और सुरंग से निकलते ही उनकी रफ्तार इतनी बढ़ जाती थी कि मैदानी रनवे पर थोड़ा फासला तय करके वो महवे परवाज कर जाते होंगे। मैं जहाज़ों की तरफ ये सोचकर बड़ा था कि मौका मिलते ही मैं किसी भी जहाज़ के कॉकपिट में बम फेंक दूंगा और ये मौका मुझे बहुत जल्द मिल गया। मैं बम एक जहाज़ में फेंक कर कैसर की तरफ मुतवज्जे हुआ। वह उस पार्किंग में 7-8 हिस्सों में मुनकसिम सीमेंट के अंदर लगी बहुत छोटी चौड़ाई की रेल की पटड़ियों को देख रहा था, जो रनवे वाली सुरंग के हाल में खात्मे के करीब ही एक पटड़ी में शामिल हो जाती थी और वो पटड़ी एक सुरंग में चली जाती थी। हमने जो टाइम टैंकर वाले बम्मू में सेट किया, अब उनके फटने में 9 मिनट रह गए थे। कैसर ने सरगोशी में कहा कि ये पटड़ियाँ यकीनन जहाज़ों में बम लोड करने वाली ट्रालियों के लिए बनी हैं और सुरंग में जाने वाली पटड़ी असलिया खाना को जाती होगी। मैंने उसे बहुत समझाया लेकिन वो ना माना और सुरंग में दाखिल हो गया और मैं टैंक वाली सुरंग से बाहर जाने को रवाना हो गया। सुरंग में कैसर ने क्या किया ये उसी से पूछिए। कैसर ने बताया कि वक़्त की कमी की वजह से मैं सुरंग में दाखिल होकर भागने लगा। ये पटड़ी एक जगह ख़त्म हो जाती थी। वहाँ से आगे भी एक बड़ी सुरंग थी जिसमें बड़े बड़े ट्रक आ जा सकते थे। जहाँ पटड़ी ख़त्म होती थी उसके साथ ही मुख्तलिफ साइज़ के छोटे बड़े बम और रॉकेट सैकड़ों की तादाद में एक तरतीब से रखे हुए थे, जिनकी निगरानी पर एयरफोर्स के 2 गार्ड और एक अफसर था। तीनों ने ओवरऑल पहन रखे थे। दोनों गार्ड मुसल्लह थे जबकि अफसर के पास बज़ाहिर कोई हथियार नज़र नहीं आ रहा था। ओवरऑल पहने होने की वजह से मुझे गार्ड्स तक पहुंचने में कोई दिक्कत ना हुई। मैं एक गार्ड के पास गया और इंतहाई फुर्ती से चाकू निकाल कर उसकी शाहरग काट दी। बम पर मैंने 10 मिनट का वक़्त सेट किया और उसको वहां पड़े हुए बमों के ऊपर रख कर मरे हुए गार्ड की अस्टीन गन उठा ली। उस सारे वाक़या का दूसरे गार्ड को उस वक़्त पता चला जब मैं उसके बिल्कुल करीब पहुंच गया था। मैंने उसे भी खंजर से वासले जहन्नम किया। अफसर ने अपने दूसरे गार्ड का हशर देखकर अपने ओवरऑल की जिप खोलकर वर्दी में से पिस्तौल निकालना चाहा। पिस्तौल को वो अभी पूरी तरह निकाल ही ना सका था कि मैंने स्टेन गन से 3-4 गोलियां चलाकर उसे भी मौत के घाट उतार दिया और खुद उस बड़ी सुरंग के दहाने की तरफ भागना शुरू कर दिया। सुरंग में स्टेन गन से गोली चलने की आवाज़ कई गुना बढ़ गई थी, लेकिन कोई भी आवाज़ की सिमत का तयन ना कर सका। दहाने पर 2 पहरेदार खड़े थे। मुझे ओवरऑल पहने हाथ में स्टीन गन उठाए देखकर वह मुझे अमले का ही बंदा समझे और मुझसे पूछने लगे अंदर गोलियां चलने की आवाज़ कैसी थी। मैं इतनी देर में भागने की वजह से अपने फूले हुए सांस पर काबू पा चुका था। मैंने उन्हें कहा
کیا تمہیں اب تک خبر نہیں ہوئی؟ وہ دونوں سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھ کر بیک وقت بولے، نہیں نہیں، کوئی خبر نہیں، اور میں نے ان پر اسٹین گن کی گولیاں داغ کر انہیں اندرونی خبر دے دی۔ سرنگ کے دہانے پر ہی حبیب میرا منتظر تھا۔ وہاں سے ہم نے ان ٹرکوں اور جیپوں کی پارکنگ کی طرف دوڑ لگا دی۔ ابھی ہم اس پارکنگ کے قریب ہی پہنچے تھے کہ ہمیں پہلا دھماکہ سنائی دیا۔ ہم بھاگم بھاگ ایک ٹرک کے قریب پہنچے اور بیٹھنے ہی لگے تھے کہ دوسرا دھماکہ ہوا، اور ساتھ ہی تیسرا۔ پھر تو دھماکوں اور شعلوں کا تانا بند گیا۔ میں نے ٹرک میں چابی نہ ہونے کی وجہ سے ڈیش بورڈ سے تاریں نکالیں اور انہیں جوڑ ہی رہا تھا کہ ٹرک تھر تھر کانپنے لگا، زمین ہل رہی تھی۔ یہ آئل ٹینک یا غاروں میں بموں کے پھٹنے کی وجہ سے تھا۔ میں نے ٹرک اسٹارٹ کیا، تیزی سے واپسی کے لیے روانہ ہوئے۔ اچانک کانوں کے پردے پھاڑ دینے والا دھماکہ ہوا۔ یہ دھماکہ غالباً حدت سے اسلحے میں رکھے ہوئے بموں کے بیک وقت پھٹنے سے ہوا تھا۔ اس دھماکے نے زمین کو ایسے جھنجھوڑا کہ ہمارا ٹرک زمین سے کئی فٹ اچھلا۔ بڑی مشکل سے میں نے اسٹیئرنگ پر قابو رکھا۔ ابھی ہم سڑک کے موڑ کے اس حصے تک نہیں پہنچے تھے جہاں سرنگیں آنکھوں سے اوجھل ہوتی کہ تینوں سرنگوں سے بیک وقت آگ کے شعلے نکلے۔ زمین مسلسل تھر تھرا رہی تھی اور دھماکوں کا سلسلہ جاری تھا۔ آگ کی حدت ہمیں ٹرک میں بھی محسوس ہوئی۔ میں نے ٹرک کی رفتار تیز کر دی، پہلے بیریئر کو تیز رفتاری سے ٹرک سے توڑا۔ میس اور کالونی کے رہائشی زمین ہلنے کی وجہ سے گھروں سے باہر نکل آئے تھے۔ میں ٹرک کے ایکسیلیٹر کو دبائے جا رہا تھا۔ دوسرا بیریئر بھی ٹرک سے توڑتے ہوئے ہم ممنوعہ علاقے سے باہر نکل آئے۔ آگے دو شاہے پر آپ لوگ کھڑے تھے۔ حبیب نے کہا، سر، آپ نے جو آگ کے شعلے اور دھوئیں کی بلندی دیکھی تھی وہ اصل کا عشر اشیر بھی نہ تھی، کیونکہ درمیان میں پہاڑی ہونے کی وجہ سے جو ہم نے دیکھا وہ آپ لوگ نہیں دیکھ سکے۔ وہاں تو قیامت صغریٰ تھی، اس شدت کی آگ کہ انسان سمیت ہر چیز جل کر راکھ کا ڈھیر بن چکی ہوگی۔ یہاں میں آپ کو ایک اور عجیب حقیقت بتانا چاہتا ہوں۔ اس مشن میں کامیابی اور ہیرو بننے کا سہرا حبیب کیسر کے سر پر، جبکہ کیسر حبیب کے سر پر باندھنا چاہتا تھا۔ دونوں یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ دونوں کا یہ کہنا تھا دونوں کی کوشش کے بغیر مشن کامیاب نہیں ہو سکتا تھا۔ ان دونوں نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ہمارے چیف سے لے کر ہر متعلقہ فرد کے خواب کو شرمندہ تعبیر کیا تھا۔ ہماری شاباش کے علاوہ پاکستان سے اس مشن کی کامیابی کی تصدیق کے بعد ان دونوں کو خصوصاً اور اس مشن میں شامل باقی ساتھیوں کو، لڑکوں کو اور مجھے جو انعام ملا اس کے متعلق صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ ہم سب کی توقع سے کہیں زیادہ تھا۔ سب سے تعجب کی بات تو یہ تھی کہ بھارتی حکومت اور ایئر فورس نے اس واقعہ کو بالکل دبا دیا تھا۔ ہم سب ایک ہفتے تک سب اخبار کھنگالتے رہے، مگر اس واقعہ کے متعلق کسی بھی اخبار میں کوئی معمولی سی خبر شائع نہ ہوئی۔ صرف ٹائم آف انڈیا نے اور ایک اور نے پہاڑوں میں اجتماعی چتا کے عنوان سے اداریہ شائع کیا، جس میں ہوائی اڈے کی تباہی کا حوال بہت محتاط انداز میں کیا گیا تھا۔ اس کی یقینی وجہ یہ تھی کہ اس واقعہ کی تشہیر کرنے سے بھارت خود اپنی نااہل سیکیورٹی کو تسلیم کرتا اور اپنے منہ پر خود تمانچے مارتا۔ ہندو کے تو خون میں ہے کہ وہ اپنی غلطی تسلیم نہیں کرتا اور ہمیشہ خود کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ شام تک میں ساتھیوں کے گھر بیٹھا رہا اور ہم اس جان لیوا مشن کی تکمیل اور مکمل کامیابی کے متعلق باتیں کرتے رہے۔ شام کو ان سے رخصت ہو کر میں اور کیسر اکٹھے باہر سڑک تک آئے۔ ہم نے اپنے اپنے سوٹ کیس دو ٹیکسیوں میں رکھے۔ کیسر اپنے گھر اور میں اپنے ہوٹل کی طرف روانہ ہو گیا۔ ہوٹل میں کئی روز پہلے کا کرنل شنکر کا میرے لیے پیغام موجود تھا کہ اسے فوری ملوں۔ دوسری صبح میں نے اس مشن کے متعلق پاکستان جانے والی ڈاک میں مفصل رپورٹ لکھی، جس میں یہ بھی لکھا کہ بھارتی حکومت نے اس واقعہ کو بالکل دبا دیا ہے اور اس واقعہ کے متعلق کسی بھی اخبار میں کوئی خبر شائع نہیں ہوئی۔ پاکستان سے ہمیں ٹرانسمیٹر پر مفصل ہدایات ملتی تھیں اور بھارتی انٹیلیجنس یقیناً اس فریکوینسی پر اسے کیچ کرتی ہوں گی۔ پاکستانی ٹرانسمیٹر کا تو وہ کچھ نہ بگاڑ سکتے تھے، خطرہ صرف ہمارے ٹرانسمیٹر سے پیغام بھیجتے وقت تھا، لہذا ہم اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ 1 منٹ کے لیے ٹرانسمٹ کرتے تھے۔ اس مختصر وقت میں ہمارے ٹریس ہونے کے کوئی چانس نہیں تھے۔ گورکھپور کے متعلق جو رپورٹس ہمیں آئندہ 2 ماہ میں ملی انہیں تسلسل کی وجہ سے یہاں سنا رہا ہوں۔ مختلف ذرائع جن میں کرنل شنکر بھی تھا، مجھے معلوم ہوا کہ گورکھپور مرکزی شہر ہونے کی وجہ سے اس خفیہ اڈے کو گورکھپور کا اڈا کہا جاتا تھا، حالانکہ یہ گورکھپور سے تقریباً 50 کلومیٹر کے فاصلے پر مہندوال کے قریب تھا۔ اس اڈے کا رن وے مہندوال کی طرف تھا اور رہائشی کالونیاں اور میس وغیرہ پہاڑ کی اس جانب گورکھپور کی طرف تھے۔
سرنگیں بھی موہندوال کی طرف تھیں۔ اس اڈے سے ٹیک آف کے بعد جہاز تربیتی اور روٹین پروازوں کے لیے اڑتے تھے۔ یہ مستند اطلاعات بھی تھیں کہ ہماری کارروائی کی وجہ سے پہاڑ کے اندر موجود تمام لوگ، جہاز اور اسلحہ راکھ کا ڈھیر بن گئے تھے۔ اس حادثے کی وجہ جاننے کے لیے اعلیٰ سطح کے کمیشن بنائے گئے تھے، لیکن کوئی کمیشن بھی کسی حتمی نتیجے تک نہ پہنچ سکا۔ یہ ہوائی اڈہ تباہی کے بعد تقریباً 3 سال تک بند رہا۔ یہ سب باتیں مجھے بمبئی، نیپال اور پاکستان واپسی پہنچنے پر معلوم ہوئیں۔